کی ایک تعلیم ہے وہ آپ نے کہاں سے لی؟ یہ میں نے کراچی اسکول آف آرٹ سے 1967 میں ایڈمیشن لیا تھا. اس کے بعد میں نے ڈپلوما کیا 4 سال کا, اور پھر آن لوکیشن پینٹنگ میں کرتا رہا جو ابھی تک کر رہا ہوں. میں کہا تقریباً مجھے 50 سال گزرے, تو اب یہی ہے کہ میں لینڈ اسکیپ پینٹر ہوں آن لوکیشن واٹر کلر میں. تو آپ نے کن کن میڈیمس میں کام کیا ہے؟ اسکول لائف میں تو کچھ بھی کرتے تھے کہ میں آئل پینٹنگ بھی ہے سب. اب جو ہے میں نے واٹر کلر لینڈ اسکیپ پینٹنگ آن لوکیشن یہ اپنا آپ کو بنا لیا ہے. لوکیشن پہ ہی پینٹنگ کرتا ہوں میں. تو آپ پورے ملک میں کہاں کہاں وزٹ کیا ہے اور کیسا کیسا انوائرمنٹ آپ نے پایا ہے اور کہاں آپ کو اچھا کام لگا اور کام کیا آپ نے؟ ہاں ملک میں میں نے تقریباً لاہور ہے اور سوات ہے, ادھر جا کر لوکیشن پہ کام کیا. باقی زیادہ وقت جو ہمارا ہے وہ کراچی میں گزرا. فش ہاربر ہے, ملیر ہے ہمارا بڑا گرین ہے, تو کراچی میں بہت اچھی جگہیں ہیں, آدمی وہیں پینٹ کرتا ہے. آپ سے ظاہر ہے بچے بھی آتے ہوں گے آپ سے سیکھنے کے لیے, اور آپ کیا مطلب کہ وہاں پہ آپ کیسا فیل کرتے جب بچے آتے ہیں تو ان کو کیسے آپ ان کی؟ دیکھیں یہ بھی ہمارے ملک کے بچے ہیں اور ہم پہ ذمہ داری ہے کہ ہم ان کو علم دیں. ہم سینئر ہونے کی حیثیت سے کوشش کرتے ہیں کہ ان کو اپنا زیادہ سے زیادہ ہم جتنا آتا ہے تو ہم ان کو علم دیں, یہ ہمارا فرض بنتا ہے. اور جو بھی آتے ہیں ان کو ویلکم کرتا ہوں اور زبردستی پکڑ پکڑ کے بھی لاتا ہوں میں تاکہ یہ سیکھیں. ہماری یہ ذمہ داری ہے, یہ نہیں ہے کہ خود اگر وہ نہیں ہے لوکیشن پہ. سر میں مشکل بہت ہوتی ہے وہاں جانا اور مشکلات اور ٹائمنگ نکالنا ذرا مشکل بھی ہوتی ہے لوکیشن پہ پینٹنگ, تو ہم ان کو بتاتے ہیں کہ لوکیشن پہ پینٹنگ کیسے کی جاتی ہے. تو اس طرح میں سب کے لیے ویلکم کرتا ہوں کہ آئیں اور سیکھیں جتنا ہمیں آتا ہے. اچھا آپ نے کافی عمر آپ کی کام میں لگ گئی ہے, آپ نے کافی کام کیا ہے, اور کراچی میں بھی ماشاء اللہ کافی گیلریز ہیں, آرٹ گیلریز کافی ہیں, تو گیلریز کا آپ کے ساتھ کیسا رویہ ہے اور کس طرح وہ آپ کو جو ہے کام کو سپورٹ کرتے ہیں یا کس طرح وہ ڈسپلے میں آپ رہتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ گیلریز وغیرہ میں پھر شروع میں پینٹنگ دیا کرتا تھا, اب ذرا تقریباً گیلریوں میں پینٹنگ نہیں دیتے ہیں. اصل میں ہمارا جو اصل مقصد جو ہے وہ پینٹنگ کرنا ہے. ہمارے کو اس کو گیلریوں میں دے کر اور یہ کمرشل ٹائپ کا کام, بات یہ پیسے کمانے کا ہمارا مقصد نہیں ہوتا. ہمارا مقصد ہے علم حاصل کرنا, اور یہ جو ہے اب ورنہ کیا ہوتا ہے گیلریوں میں اگر ہم پینٹنگ دیتے ہیں تو پھر ہمیں ان کی باتیں بھی ماننا پڑتی ہیں کہ ہمیں ایسا کام چاہیے ویسا دینا, اور اگر ہم ان کی مرضی کے مطابق نہیں دیں گے کام تو پھر وہ زیادہ لائک نہیں کرتے ہیں. تو ہمیں ان کے مقصد میں ڈھلنا پڑتا ہے, تو ہم سے یہ ہوتا نہیں ہے, ہم اپنی مرضی سے پینٹنگ بناتے ہیں. تو اس کو ہم زیادہ گیلریوں میں ہم جاتے نہیں ہیں, ویسے ایگزیبیشن میں جاتے ہیں. اور باقی یہ ہے کہ پینٹنگس وغیرہ کا اب ظاہر ہے مجھے یہ کام کرتے کرتے 50 سال گزر گئے, 50 ایئرس, تو یہ کوئی کم تو عرصہ نہیں ہوتا ہے. اب تو یہ لوگ جو ہیں جونیئر ہوتے ہیں, نئے آتے ہیں, ان کا ذمہ داری ہوتی ہے ان کو لوگ پہچانیں اور ان کی ارننگ بھی ہو. ہمارے کو اتنی زیادہ ضرورت نہیں پڑتی ہے, تو ہم گیلریوں میں پینٹنگ ذرا ابھی دے نہیں پاتے. عبدل حیی صاحب تھے, آرٹسٹ ہیں پاکستان کے, مایا ناز آرٹسٹ ہیں, اور ان کا میڈیم جو ہے ورک میڈیم جو ہے وہ واٹر کلر ہے, اور واٹر کلر میں ان کو کافی جو ہے عبور ہے اور گرپ ہے ان کی, اور ماشاء اللہ یہ ان کے کافی اسٹوڈنٹ بھی ہیں سیکھ رہے ہیں.